दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। तो आपसे एक सवाल से शुरू कर रहा हूँ कि आप अपने रब से कैसी जिंदगी चाहेंगे? उन सारी कमियों, कोताहियों, टॉक्सिक लोगों जिन्होंने आपको दुख दिए, परेशानियां दी, जो आपके ऊपर एक मुश्किल वक्त आता है, उस सारों को ज़हन में लाए। फर्ज कीजिए कि भी खुदा आपसे पूछ रहा है, हाँ भी बता मेरे बंदे कैसी जिंदगी चाहता है। और मैं अब आपको एक बहुत बड़ी बात बताने लगा हूँ, इस पर जरा गौर कीजिए, ध्यान दीजिएगा। आपको ये बात कभी किसी ने नहीं बताई हो। आपसे एक दफा ये सवाल पहले भी हो चुका है और आप इसी सवाल के जवाब में ये जिंदगी गुजार रहे। ग्रेटिट्यूड, शुक्र, ये हमारी जिंदगियों में बहुत जरूरी। मीडिया पर बैठ के अपने वक्त की एक नामवर एक्ट्रेस वो कह रही थी कि ये जिंदगी ऐसी नहीं है जैसी हम सोचते। ये जिंदगी कोई फन करने की चीज नहीं है, ये जिंदगी कोई अपनी मर्जी की गुजारी की चीज नहीं है। क्योंकि आप बिल्कुल ठीक कर रहे होते हैं, एकदम से कुदरत का कोई फैसला आता है और आपकी सारी कोशिशें, सारी सही चीजें गलत हो जाती और आप कुछ भी नहीं कर पाते। मेरा मकसद आपको ये पछतावे गिनवाना नहीं थी, मैं आपको कोई सैड नहीं करना चाहता। मेरा जो ये बात बताने का मकसद है ना, वो ये है, बड़ी हैरानकुन बात ये है कि उनमें से कोई एक भी इंसान ऐसा नहीं था जिसने ये कहा हो कि मुझे अपनी जिंदगी पे कोई पछतावा, मैं खुश हूँ, मुझे कोई रिग्रेट नहीं है। एक इंसान भी ऐसा नहीं था लाखों की इस डाटा में जो ये कहे कि हाँ मैं खुश था, मुझे कोई पछतावा नहीं है जिंदगी। अल्लाह कहता है कि ये इम्तिहान तुम खुद उठा के आए हो, मैं तुम्हारी हेल्प कर रहा हूँ। लेकिन हमारी साइकोलॉजी क्या बन गई है कि अल्लाह हमें मुश्किल में डालता है, अल्लाह हमें आजमाइशों में डालता है, हम ये मुश्किलें नहीं चाहते। अल्लाह ताला कुरान में कहता है वाइन तअउदू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा। हमारे यहाँ जो मीडिया, हमारी सोसाइटी है, क्या सिखा रहा है? आपके पास क्या नहीं है उसको देखो। खुदा आपको कहता है कि आपके पास क्या है वो देखो। सबसे बड़ी रुकावट एक ऐसा लफ्ज जो आपको एकदम से शुक्र से निकाल कर नाशुक्री में ले जाता है। आप हैरान रह जाएंगे कि आज हमारी जिंदगियों के मकसद बने हुए, वो क्या? एक लफ्ज जो आपको यकलक शुक्र से निकाल कर नाशुक्री में ले आता। ख्वाहिश, डिजायर। ख्वाहिश क्या है? ख्वाहिश की तारीफ क्या है? डेफिनेशन क्या है? आपके पास मौजूद हर शय की अहमियत को खत्म कर देने वाली चीज का नाम ख्वाहिश। आपके पास 2 फोन है, एंड्रॉइड के बड़े अच्छे फोन है, ख्वाहिश आगे का आईफोन लेना है, एंड्रॉइड की अहमियत खत्म हो। आपके पास मौजूद चीज की अहमियत को खत्म कर देने वाली शय ख्वाहिश। आज हमारी सोसाइटी ने ये किया, उसने एक इंसान के अंदर ख्वाहिश डाल दिया, ख्वाहिश, ताकि वो शुक्र से दूर हो जाए, ताकि उसके पास जाते हुए ढेर सारे पछतावे हों, जाते हुए कहे कि काश मैं ये ना कर। अब मैं आपको बता रहा हूँ 3 दर्जे हैं शुक्र के, बस उसको ज़हन में रखिए। 3 दर्जे। सबसे पहला शुक्र जुबान से इजहार कर, जिसका मैंने अभी जिक्र किया। खाना खाया, अल्हम्दुलिल्लाह, या अल्लाह तेरा शुक्र। कोई भी नेमत मिली, या अल्लाह तेरा शुक्र, तूने दी मेरी औकात। लेकिन आप सोच नहीं सकते कि हमारी सोसाइटी में ये लफ्ज भी नहीं है। आज बाहर किसी को इत्तेफाक हुआ तो गोरे की जुबान पर 2 लफ्ज बार बार रहते हैं, थैंक यू सॉरी, थैंक यू सॉरी। हमारी सोसाइटी में इसका रिवाज ही नहीं है। मैं आपको छोटी सी बात बताता हूँ, कभी टोल प्लाजे पे जाए ना तो वो मोटरवे पे कार्ड देते हैं। एक तो हमें कार्ड दिया, मैंने उसे कहा थैंक यू यार। वो कहते हैं जी क्या कह रहे हैं आप? जी क्या कह रहे हैं? मैं कहा यार थैंक यू। उसको पता ही नहीं चल रहा था कि थैंक यू मैंने बोलना है कि नहीं बोल। कभी ट्रैफिक में कभी कोई ऐसा मसला हो जाए, आपकी अगर गलती हो और आप सॉरी करते हैं, आप देखेंगे लोग हैरान होकर आपको देखेंगे, ये सॉरी कर रहा है, ये कौन सा बंदा आ गया? तज़किये का एक बड़ा जबरदस्त नुस्खा बताऊं आप सब लोगों के लिए, क्योंकि आप उम्मीद तो यही है कि सब शादीशुदा बैठे होंगे। जी हाँ बिल्कुल। तज़किये का मतलब अपनी ईगो को खत्म करना, अपनी अना को खत्म करने का नुस्खा उन्होंने बड़ा जबरदस्त बताया। मैं जी जरूर सुनाई, मैंने कान लगा के बड़ा हमातन रोश होकर सुना। उन्होंने कहा जी कि अपनी बीवी को सलाम किया। अब वो आज तक नहीं कर सकते क्योंकि हम इंतजार में होते हैं, क्योंकि ये हमारा फेल थोड़ी है, ये तो उनका फर्ज बनता है। तो कहने का मकसद ये कि हमारी सोसाइटी से लफ्ज जुबान से भी खत्म, इजहार करें, इतराफ करें। दूसरा दर्जा शुक्र, एहसास करें कि आपको अल्लाह ताला ने क्या क्या नेमतें दी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक माँ अपने बच्चे को कहती है ना कि बेटा मुझे तुझसे बड़ा प्यार, सच कह रही है, वाकई प्यार करती है, लेकिन फिर वो माँ अपने बच्चे को प्यार करती है, गले से लगाती है, उसको चूमती है, फिर उसे कहती है कि मुझे तुझसे बड़ा। इसमें और उसमें क्या फर्क? एहसास। हमें पता ही नहीं है कि अल्लाह ताला ने हमें क्या क्या कुछ दिया। हम अभी यहाँ पे बैठे बैठे जितनी हमने अल्लाह ताला की ऑक्सीजन कंज्यूम कर लिया ना, हॉस्पिटल में अगर कंज्यूम करें ना तो हमारा पता नहीं हजारों रुपए का बिल आए। आप अगर दुखी होना चाहते हैं तो उसका बड़ा आसान तरीका,
اپنے سے اوپر دیکھیں دکھی ہو جائے گی. سکھی ہونا چاہتے ہیں اس سے بھی آسان طریقہ اپنے سے نیچے. ابھی ہم پچھلے دنوں بنیر اور سوات سے ہو کے ہیں, وہ بھی ہمارے جیسے انسان. ایک گھر میں ہم گئے, وہاں پہ 19 لوگ اس کے خاندان کے ہم چلے گئے سیلاب میں, اکیلا رہ گئے. اکیلا, 2 گھر تھے, دونوں گھر. وہ اس گھر کو دیکھ کے یقین نہیں آتا کہ یہ ہوا کیا ہے. اتنی بڑی بڑی چٹانیں اس کے گھر میں پڑی. 19 گھر کے لوگ چلے گئے اور وہ اکیلا رہ گیا. اور پتہ کیا کہتا, اللہ کا شکر. 2005 میں زلزلہ آیا تھا, شاید آپ لوگوں نے سنا, علاقوں مظفر آباد, میزان کشمیر. یہ جن کی میں نے آپ کو تصویر دکھائی ہے نا, ان کا نام ہے شفیق الرحمان. میں خود پچھلے دنوں ملا ان سے, اس سے پہلے میں نہیں ملا. 2005 میں زلزلہ آیا تھا. یہ حافظ قرآن تھے اور ایک اسکول ٹیچر. زلزلہ آیا, وہ جو بیچارہ سن رہا تھا اس کے اوپر پلر آ کے گرا, وہ تو اسی وقت ہی بیچارہ شہید ہو گیا. یہ بھی زخمی ہوئے لیکن بہرحال بچ گئے. وہاں سے مسجد سے باہر نکلے اپنے اسکول کی طرف, بچوں کو بچانے کے لیے کہ جو بچ گئے ہیں ان کو میں باہر نکالوں. سوچیں آپ کہ اپنے گھر کی طرف نہیں بھاگے, اپنے اسکول کی طرف پہ کہ میں جتنا کو بچا سکتا ہوں بچا. 12-3 بجے تک وہاں پہ ریسکیو کرتے رہے. پھر 3 بجے وہ اپنے گھر کی طرف نکلے. وہ ذرا ایک بلند مقام ہے, وہاں پہ ان کو اپنی بستیاں نظر آ رہی تھی. انہوں نے اپنی بستیوں کی طرف دیکھا, بستیاں بالکل ملیا میٹ ہو چکی. دور سے ان کو دیکھ کے اندازہ ہو گیا کہ میرے ساتھ کیا ہو. پتہ ہے ان کے زبان سے کیا نکلا؟ ان کے اللہ میرا ایمان بچائیں, میرا ایمان. دیکھ وہ بوجھ نہ ڈالیں کہ میرا ایمان چلا جائے. بستیوں کو دیکھ کے پتہ چل گیا تھا کہ میرے ساتھ کیا ہو. انہوں نے یہ دعا نہیں کی یا اللہ میری اولاد, میرے بچے, میرے ماں باپ, یا اللہ میرا ایمان بچا. پھر جب وہ گیا تو پتہ کیا, ان کی ساری فیملی شہید ہوئی. ان کے بیوی, ان کے بچے, ان کے بھائی بھابیاں, ان کے بچے, ماں باپ, سب کے سب شہید. وہ بتاتے ہیں یہ شفیق صاحب, میں نے اپنے خاندان کے 72 جنازے پڑھے ہیں. 72 جنازے, رشتے داروں کے, اپنی قریبیوں. میرا دوست ہے جس کو بتا رہے تھے, کہہ رہے تھے کہ ضیاف میں نے اپنے خاندان کے 72 جنازے پڑھے. صرف ایک بچی بچی, وہ بھی اسکول میں تھی. اسکول میں سب سے زیادہ نقصان ہوا, اللہ کی قدرت دیکھے وہ بچ, صرف ایک بچے. اور پھر وہ میرے دوست کے ساتھ بیٹھ کے پھوٹ پھوٹ کر روئے. عید قریب تھی, کہہ رہے تھے کہ میں کس کے لیے لے کے جاؤں. آپ کو بہت اہم یہ حل بتا کے جا رہا ہوں, یہ جتنی بھی ٹریجڈیز ہیں اللہ کو اس کا دوش مت دیجیے. یہ امتحان آپ خود اٹھا کے, اللہ آپ کی ہیلپ کا. جب آپ کو احساس ہونے لگ جائے گا نا, تب پتہ کیا ہوگا, آپ کو آپ کے اندر یہ سکون اترے گا کہ مجھے جو کچھ بھی ملا ہے, ایک تو بہت زیادہ ملا اور حد سے زیادہ ملا. آپ کا میرا بنتا نہیں تھا لیکن اللہ نے ہمیں دیا. احساس یہ کرے گا کہ آپ کے اندر یہ فیلنگز پیدا کر دے گا کہ میرے پاس بہت زیادہ ہے, حد سے زیادہ ہے. اب کیا ہو رہے ہیں, وہ گلے شکوے ختم ہو رہے. تو جب آپ کو یہ احساس ہوگا کہ مجھے حد سے زیادہ ملا ہے اور بہت ملا ہے, تو کیا ہوگا, آپ بانٹنا شروع کر, اب دینا شروع کر. جو بھی اللہ نے دیا, تیسرا درجہ ہے بانٹنا. جو بھی اللہ نے دیا اس کو اللہ کی راہ میں بانٹنا شروع کر, اس کو دینا شروع کر. یہاں پہ آ کے آپ کا شکر کمپلیٹ ہوگا. پہلا زبان سے اظہار, دوسرا احساس, تیسرا بانٹنا شروع کرتے ہیں. یہاں پہ آ کے آپ کا شکر کمپلیٹ ہو جائے گا. یہاں پہ آ کے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اگر تم نے شکر کیا تو میں تمہیں اتنا دوں گا کہ تم گن نہیں سکتے. آپ اللہ کو چیک کریں, وہ اتنے بڑے بڑے دعوے کرتا ہے. یہ جس مرحلے پر انسان پہنچتا ہے نا, پھر وہ خواہش نہیں کرتا, پھر اللہ تعالیٰ اسے بن مانگے دیتا ہے, بغیر خواہشوں کے دیتا. یہاں پہ آ کے پھر اللہ تعالیٰ اسے آزماتا نہیں. یہ وہ وقت آتا ہے کہ جہاں پہ اس کو کوئی ریگریٹ نہیں رہا, اس کے وہ پچھتاوے زون سے آنا وہ ختم. اینڈ گریٹیٹیوڈ از دا ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو خوشی, ہیپینس. یہ پھر وہ وقت ہوتا ہے کہ پھر انسان کہتا ہے کہ ہاں میں جو زندگی گزار کے کیا ہوں, مجھے فخر ہے کہ میں ایسی زندگی گزار کے کیا, مجھے کوئی پچھتاوا نہیں. انسان کی پوری سائیکالوجی چینج ہو جاتی کیسے ہوتی ہے. آپ اس شکر کے بعد انسان کیا بن جاتا ہے. میں آپ کو بس ایک واقعہ بتاتا ہوں, پھر بات کو ختم کرتا ہوں. حضرت ابوبکر صدیق کا دور خلافت تھا اور ایک وفد آیا, ایک ڈیلیگیشن آیا ان کے پاس. انہوں نے اپنا تعارف کروایا. دھیان سے سنیے گا, میرا نام یہ ہے, میرا نام یہ ہے. آپ نے اپنا نام بتایا. ایک بندے نے اپنا نام بتایا نا, تو ایک دم سے نا ذرا چونکے اندر گئے, ایک تیر اٹھا کر لے کر آئے. اس وقت ایک رواج ہوتا تھا کہ ہر جو جنگی ہوتی تھی نا, تو جو تیر بناتے تھے, تیر کے نیچے نا اپنا نام کا سگنیچر کرتے ہوتے تھے. وہ جس بندے نے اپنا نام بتایا نا کہ میرا نام یہ فلاں بن فلاں ہے, حضور کے صدیق اندر گئے, وہ تیر اٹھا کر لائے
اس پر اس کا نام لکھا ہوا تھا. اس کا ابو بکر صدیق نے کہا کہ یہ تیر تم نے بنایا؟ اس نے تیر لے کر میں نے بنایا. ابو بکر صدیق نے بتایا کہ اس تیر سے میرا بیٹا شہید. طائف کا کوئی مارکا تھا, اس نے کہا ہاں جی میں اسی مارکے میں تھا, یہ تیر میں نے ہی چلایا تھا کہ اس تیر سے میرا بیٹا شہید. حضرت ابو بکر صدیق نے اس شخص کو اٹھایا, گلے لگائے اور رونے لگا اور ان کو میرے حدیث سنائی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ دو شخص, ان دو انسانوں کی محبت کے قریب بھی کوئی محبت نہیں پہنچ سکتی. وہ کون سے دو لوگ ہیں؟ جو ایک دوسرے کی وجہ سے جنت میں جاتے. مثلا کیسے؟ ایک کافر تھا, ایک مسلمان تھا. کافر نے مسلمان کو شہید کر دیا, مسلمان اس کافر کی وجہ سے جنت میں چلا گیا. بعد میں وہ کافر بھی اس کی وجہ سے مسلمان ہو گیا, مسلمان ہونے کے بعد وہ بھی جنت میں چلا گیا. حضرت نے فرمایا کہ ان دو انسانوں کے درمیان جیسی محبت ہوگی نا, اس محبت کے قریب بھی کوئی شخص نہیں. انہوں نے اس شخص کو گلے لگایا کہ تیری وجہ سے میرا بیٹا جنت میں چلا گیا, میں تیرا احسان ہوں. اب ہونا کیا چاہیے تھا؟ بیٹے کے قاتل کے ساتھ کیا سلوک ہونا چاہیے تھا؟ یہ آپ کی سائیکالوجی چینج ہو جاتی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے.